چلو یار چلو چلو بھائی چلو چلو آگے بھائی پہلے پر بن لیا بھائی نہیں ویسے یہاں پر بھائی چلو چلو بھائی آگے آگے آجا بھائی آگے چلو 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 میرے بھائی آگے ہوتے جا بھائی دیکھتے جاؤ آگے آتے میرے بھائی بھائی پہلے طرف سے بھائی چلتے جاؤ آگے راستہ دے دو میرے بھائی آگے نکلنے دو میرے بھائی